صلي على رسول الله. أما أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. قرآن پاک دستور العمل نصیحت نامہ ہے. قرآن والا نے اس کو دستور العمل کا دستور حیات پر پورا قرآن دستور حیات ہے. ہر کسی کے ہدایات موجود ہیں, ہر کسی کی نصیحتیں موجود ہیں. پہلے بہت سی عورتیں ایسی ہوئی ہیں کہ قرآن کے حافظے ہی نہیں بلکہ قاریہ ہوئی ہیں, بلکہ عالمہ ہوئی نہیں بلکہ محدثہ ہوئی ہیں, اس کا تصور بھی نہیں مارا جا, اس کا تصور بھی نہیں. میں نے ایک شخص گیا بازار سے پہلے, وہاں ہم ایک لڑکی گھومتے ہیں اپنے لڑکے کے لیے سننے کے لیے, یاد آ گیا نہیں وہ لڑکا لڑکی عالمہ ہو. مجھے پہلے آگے جو کہتے تھے وہ پہلے آگے, بلکہ یہ چیزیں نایاب ہوئی آر پار کے پہلے. یہ بھی ہم تو اپنے لڑکے کی شادی عالمہ سے کریں, کچھ نہ کچھ اس کے اندر اثرات ہیں جو نہیں. ماشاء اللہ مہاراج نے پڑھا ہے پڑھا, ان کو ہمارے حضرت ماں صدیق صاحب نے بھیجا ہے اپنے یہاں سے, یہی مجھے پڑھا ہے شادی ہوئی. لڑکیاں ہیں دونوں ہمیں کہاں گئے تھے, دو لڑکیاں آپ جو بلا رہے ہیں, دو لڑکیاں آپ جو بتا رہے ہیں مجھے بنگال کے بہت عمدہ لڑکی, ایک لڑکا پڑھ رہا ہے ہو گیا, دو لڑکیاں آپ نے پڑھا ان کو بھیجا تھا ماں صدیق صاحب نے ہمارے وجہ سے, تو وہاں جاؤ بہت دور سے. الحمد للہ انہوں نے پڑھا لکھا ہمارے مدد اسی میں ممتاز مدد اسی میں اسی میں اللہ تعالیٰ سلائی پیدا کی. میں نے گھر بھی گیا بول جائے بنگال ملا دوسرے میں اس کو جاتے گئے بہت جگہ گئے دوسرے بس گجرات میں بنگال گیا, وہاں کے مدارس میں گیا بڑے بڑے مدارس علماء دین کا ذوق و شوق اپنے مکان میں پایا لاگو نہیں وہاں کم نہیں ہو رہا, بہت متفق پہلے گھر کو خوب دے گا اور دے گیا ہمارے علماء وہاں بارا بارا لڑکیاں جو حافظ ہوا کیا ایسا نہیں ہوتا ہوا لڑکا بھی پڑھ رہا ہوا یہی لڑتے ہیں ہمارے ساتھ وہاں سے دو سال پڑھنے کے بارے میں جائیں تب تک ہمارے ساتھ نہیں گئے بالکل تیس چالیس سال سے. اللہ تعالیٰ ان لوگوں کی عیسا دردی محبت کو قبول فرمائے, بہت بڑی بات. اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو قرآن پاک کی قدر کی توفیق فرماتے تھے ہمارے حضرت رمضان میں, تم نے قرآن کو چھوڑ دیا تو اللہ نے تم کو چھوڑ دیا, اپنے کاموں سے دور کر دیا. قرآن خاص شرط تھا ہمارے ساتھ خاص اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو قرآن پاک سے جان لو مثبت کم ہے. قرآن بہت بڑی دولت ہے, آتا ہے جسم میں جو سر قرآن دیا گیا اسے کسی دوسری چیز کی تعظیم کیا قرآن سے پڑھ کر, جو اسے ایک معظم شخص کی تعمیر کیا اللہ نے جس کی تعظیم کیا تو اس کے لیے زمین کیا اللہ کے لیے چیز کی بات, جو قرآن دیا گیا اسے اس کی توہین کی رہتی ہے اسے تو اللہ کے نبی نظر سے مل جاتا ہے اللہ کے مکرم چیز
اللہ تعالیٰ کے مقرر چیز توہین ایک بہت بڑے لڑکے میں بچا گیا تھا بہت بڑا بیٹھے تھے پوری پوری باتیں کرتے ہیں مولانا کیا مولانا آپ کا حاملہ کر کے حامی والے چھوڑ دیتے ہیں پھر کیا کرتے ہیں میں آپ جی بہت ٹھیک دار تھا خوب پراچین کر رہا تھا کہا کہ آپ نے حامی بنا کے چھوڑ دیتے ہیں آگے کیا کہا کہ یہ کام ہی ہمارا ہے حافظ بنانا ہمارا کام ہے اس کے بعد تمہارا ہے پرار دو لیکن حافظ کو برقرار کر میں نے گرا بنا دیتے ان کو میں کر دیا دیکھا بدھی جی کی بات کرتا ہے توہین ہم لوگ بتاتی تھی یہ تعلیم کی توہین بہت بڑا بدھی ہے شاید ہم نے ہمارا جو کام تھا ہم نے کر دیا حافظ بنا دیا حافظ کے بعد تمہارا کام کرو اور یہ بھی کرتے ہیں پراٹھی کرتے ہیں ایک ایک پراٹھی ایک ایک کھانے دیتے تو سب جانے ہمارا کام ہے کرتے ہیں تمہارا کام بھی ہے کرو اس کو رہ دیتا ہے بہت پریشان ہے اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو قرآن کی تعلیم کی توحید ہے جو اللہ کے معظم چیز کی توحید کرتا ہے اللہ اس کو توحید کرتا ہے بہت فرماتے کر رہے تم نے قرآن کو چھوڑ دیا تم اللہ کے رحمت سے گر گئے بہت بادشاہ سے نشا کر پائے تم نے قرآن کو چھوڑ دیا تو اللہ نے تم کو چھوڑ دیا میرے رحمت سے دور کر دیا تعلیم جو شخص اللہ کو معظم چیز کی تعلیم تو نہیں کرے گا اللہ کو گرا دے گا آج کو کسی طرح چل رہی ہے سب بادشاہ سے نشا بنا اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو قرآن پاک کے عظمت کے عظمت کو تصویر تو مت کرو چھوٹا پن توفیق نہیں کرتے تعلیم نہیں کرتے تصویر کرنے کا حق نہیں ہے قرآن پاک بہت بڑی ہم لوگ اپنے کام سے گرے جانے کرتے ہیں بہت بڑے لوگ انہوں نے شاید علماء کو دیکھا بھی نہیں تھا میں علماء کو کوئی دیکھا جاتے بڑے لوگ ابھی کرسی رکھی گئے کرسی رکھی گئی پڑھے اس پر کون چاہے وہ بھی تو بچے ہیں کہ ہم لوگ پڑھنے لائق نہیں بیٹھا کوئی پڑھنے لائق اس کرسی تو کوئی بیٹھے بھی نہیں جاتے بڑے اتنے بڑے لوگ تھے بولبا میں دیکھا تھے نہیں جی کون بیٹھا ہے ہم نے پڑھا میں نے دیکھ لیجیے آدمی تم سب بڑے لوگ بڑے سے بڑے ہو لیکن اس کرسی پہ بیٹھنے لائق تم نہیں ہو قرآن کا پڑھنے والا اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں تعلیم قرآن کی توفیق دے کم سے کم توہین نہ کرے ہمارے لڑکے جب پڑھ جاتا ہے ہم لیول سے مقبول ہے صحیح ابھی لوگ کیا کریں منہ پھٹ نمانی سب کچھ ممبئی کا سیٹ ہم لوگ کے نظر آتا ہے ہم یہ لوگ کیا کریں گے اب کیا کریں گے بندے مقبول صحیح میں کہا یہ کرے گا معذری کرے میں کہا معذر نہیں معذری کو میں شرط حاصل سبق شام خدا کرے گی معذری کرے معذروں نے قتل ہو تو آتا کر معذر بلند گردن والے ہوں گے جب تمہاری گردن جھک جائے گی گردن بلند ہوگی قتل ہو آنا حضرت عمر جو صاحب حکومت تھے ان سے وہ کہتے تھے کہ اگر یہ حکومت رہتے تو موضوع نہیں کرتا آپ بھی عظمت نہیں ہے تو آپ ہمیں ایمان کی قدر کیجیے اپنے ایمان کو بچائیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں موضوع عظمت والا کا سب سے بڑی گردن یہ جو بتائیے آپ کی وہ ہاں گردن ہوگی بلند ہوگی جب مرتبہ کی وجہ سے بلند ہوگی کہا تھا ہم کسی سے چھپ نہیں کہتے اسے چھپ کر دیے میں بول سکتے ہو میں نے کہا اسی معذری کو اگر 10,000 تنخواہ ہو جائے تو تمہاری لڑکی معذری کی قدر ہو جائے گی تم اپنے لڑکے کی درخواست دے دی کہ تمہارا لڑکا معذری کرے گا بڑا تو بہت بس مان بلا لے گا اگر ابھی معلوم ہو جائے کہ معذری کو 10,000 کا تنخواہ ملے گی تم بھی درخواست دے دو گے ابھی کہ ہمارا لڑکا معذری ہے کیوں رکھ لیا جائے دین کی بے عزتی بچ کرو نبی کہہ رہا ہے آتما جو آنا ان کی گردن بلند ہوگی جو اذان دیتا ہے ان کی گردن بلند ہوگی
الله تعالى حمصنه وقبل الدين ومن يعذب شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. قال لها الشعائر تعذب الله لأن لها تتقوصها وعلى نهزم ويبتدت يحب أدعان جعبه كل من ترك أجل دراسة قوية دي يتعذب لا إيش اللي بكسر المطلوب يتعذب من يعذب شعائر الله إنها تقوى القلوب.
الحمد لله لخلقه الذات الذي يسوي الله لا الله يشرك لا من صعب الله يشرك لا وطبيعة ذلك يعني بل بلوت الإنتياني بل أبيت تبيت بل بلوت إنتياني الله كان نعم تسير مجد قال بطلع نجي الله يسر بلو قال الله يسر جهر بلو زمان كي على عيني هذا بس أدوني جديد وهذا بيعيا الله كان مبور بيعيا يا غالي تمام الى بعض الحمد لله يمني يا رمضان تجي يشيل المدرسه مرات قران يجيب مرات يجيب سنه مرات نماز موجود ہے قران موجود ہے مساجد موجود ہے تعلیمات موجود ہے اب ہم نے اور سب کچھ فون کیا ہمارا دوست ہے عظیم اللہ نے ابن قیم نے کہا کوئی مرشد ہے ابن قیم نہیں تھے گوشے میں کوئی بیٹھا ہوا ہے اللہ نے فرمایا بس نفس مان کا دین کے آپ نکل جائیں گے دونوں کو مرا بس نفس کا مان کا دین ہے دونوں رب ہوتے بلا دو رشی وہی کیوں نہ بھائی آپ ہوتے تھے نبی کو تعلیم ادب اپنے پاس ہے تعلیم آپ کا حجرہ مبارک سب کچھ ہے مگر وہ لوگ اللہ کو مبارک ہماری دل کے بدل کا پورا کمرہ بھی نہیں ہے بدل نمی ہے کلتا ہے کلتا رہے حکمر ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو وس میں نم سکا مان ندی کے دور رب کے لدا کر اشی آپ سب کیجیے آپ کو اچھا نہیں لگے گا مجھے اچھے نکلنے میں بار ہو رہا آپ کو لیکن مسجد میں وہ لوگ بیٹھے ہیں اللہ کو پکار رہے ہیں آپ ان کے ساتھ بیٹھے وہ اپنی بار بار تو ان کو بیٹھے سردار سب تشریف لے گئے ہاں لوگوں تم کسی بھی بیٹھے اوپر سے ہو رہا آسمان سے تم تم اوزاد بیٹھوں اور ان میں زد بیٹھے تعلیمات ہیں کہ ان کی تعلیم ہوتی ہے وہ بھی تعلیم ہوتی ہے ایسے رہو ویسے رہو ویسے رہو گا سب سے بڑی چیز توازن کے ساتھ ہے اس کپڑے میں عزت نہیں ہے توازن بھی کے ساتھ ہے من تمام اللہ رفع اللہ جو اللہ کے لیے جھکتا ہے اللہ کو بڑھاتا ہے بس تمام دہر ملتا ہے حضرت عائشہ نے فرمایا کہ یا رسول اللہ کیا اچھے کپڑے پہن سکتی ہوں ہاں پہن سکتی ہوں لیکن اپنے بہنوں کو ضرور کر سکتی ہوں اس میں پہن سکتی ہوں بالکل بھی نہیں تعلیم کیا اس کو حضرت عائشہ کو بیوی کو تعلیم دیا پہن سکتی ہوں اتنی تعلیم اتنی جامع مدد نہ پہن سکتی ہو ہمیشہ لیکن کسی کو اپنی بہن کو ضرور کر سکتی یہ نہیں کہ اس کا کپڑا اچھا ہے اس وقت سے وہ بیٹھنے لائق نہیں بس نب سے مار کر دیں گے وہ نہ کر دوں گی ساتھ اپنے کو ٹھہرائے کہ آپ کو کوئی فرض ہوگی کے ساتھ بیٹھنے میں جو کپڑا سے پرسنائی وہ بھی آتی ہے برا سر بھی نہیں لیکن آپ کو بیٹھنا اسی میں بھجنے کو تھوڑی بس میں نب سے مار نہ دیں بس میں قرآن کہہ رہا ہے بس میں نب سے مال نہ دیں گے دور رنگ کے بتا تو ویسے جو صبح شام اللہ کو پکار ہے ان کے ساتھ رہیے اس وجہ سے ہر شخص کو ایسی مجلس کا ڈھونڈنا ضروری ہے جس میں اللہ کا ذکر ہوتا ہو اس کے لیے بیٹھے تھے اللہ کا ذکر ہم لوگ کریں گے بس میں نب سے مال نہیں کرے معلومات اجتماعی کے ساتھ ضروری نہیں یہ ہم تارا ایسا کتاب نہ لکھا ہوں بس میں نب سے آپ ان لوگوں کے ساتھ رہیے جو اللہ کا ذکر میں مجھے سے کریے آپ جو ذاکرین تھے اللہ کے ان کے ساتھ بیٹھنے کا ہوں وہ آپ کو سدھارتھ کر پائے اسے ذکر بھی ذکر بھی جیل بھی
اور ذکر اجتماعی کا بھی قبول ہو جائے اب تو ڈوٹے جانا کے کام ہے میں بس نظر ماں کا ذکر ہے پیدا ہو رہا ہے ہاں فتوا کچھ نہ کچھ تم بیٹا جو تم دل دی تو دل دی دی کہ ہے سورہ ہمارا یہ شناسی دبائے مرانا تم نے سلیمان صاحب دیکھا نہیں تو تم کے لیے کوئی کہہ سکتے ہو قرآن مجید کے رہتا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو قرآن حدیث پر عمل کے طور پر اس سے بڑھ کے کوئی نعمت نہیں اس سے بڑھ کے کوئی دولت نہیں سینے میں قرآن عہد میں جو شہدائے عہد آئے تو حضور نے جو میرے یاد پورا ہو رہا تھا جس کے دل میں قرآن ڈالا تھا اس میں بھی تقسیم بتائی یہ سینے میں اب حکم سے قرآن کی کتنی قدر ہوئی حفاظ قرآن جن کے دلوں میں سین قرآن ہے بہت بڑی ہمارے اندر ماں محمد مشاور رہتے تھے ہم لوگ جاتے تھے بیٹھ جاتے تھے جیسے صوفی عبد المجید جاتے تھے امام کے ہمارے ٹھیک رہا ہے دس صوفی جی صوفی عبد المجید جی آؤ اس پر بیٹھو تمہارے دل میں قرآن ہے کبھی ہم لوگ سب بیٹھتے نہیں تھے بڑے بیٹھے ہو سب لوگ ان کو چمڑے پہ بیٹھا تھا صوفی صوفی جی کہ حافظ جی حافظ جی آؤ یہاں بیٹھو تمہارے سینے میں قرآن قرآن پاک کی بڑی خدمت ہے اللہ تعالیٰ نے قرآن کو اسی مہینے میں نازل کیا قرآن شہر رمضان الرجیم شہر رمضان الرجیم ان کا پھر قرآن قرآن نازل ہوا اس مہینے میں اور اسی وجہ سے اسے شکر میں شکرن دے لو قرآن کا لوگ بھی اس رمضان میں ہوا ہے اس وجہ سے اس پورے مہینے کے روزے کو فرض کر دیا جاتا ہے شکر لو قرآن کے نزول کے شکر میں اللہ تعالیٰ نازل رمضان کا روزہ بھی قرآن کے تابع ہے قرآن کا نزول تو اس مہینے میں ہوا ہے اس میں پورے مہینے کے روزے کا شکر لو اس شکریہ کے طور پر ہر مطلب رمضان معاشا سلسلہ اس دوائی کے طور پر گانا قرآن ہے دیکھا پڑتا ہے قرآن دیکھ لے شکر اللہ اللہ تعالیٰ ہم سب لوگ اپنے دین کی قدر کی توقع دے وہاں قدر ہو جائے گی ایک ایک نیکی کی قدر ہوگی آیا رواج ہو گیا کہ نجات کے لیے ایک نمبر کا آدمی پھر ہوتا ہے قریب پرسن کوئی پیدا ہوتا نا ایک نمبر رہ گیا وہ نہیں آ جاتا فادر ایک ایک نیکی نہیں رہیں گی جنت نہیں جا پائے گا نیکی ایک نیکی کی کبھی تو ایسے جنت میں نہیں جا پائے گا سب کو ڈھونڈے کر بھائی ہم کو ایک نیکی دے کوئی نہیں دیکھ کیا ہم کو تو خود ہی نیکی کی ضرورت ہے تم کو مان لیں وہاں نہیں دیکھا گیا کیونکہ وہاں نیکی کی قدر ہو سننے کی حدیث بنو اجر و ثواب ابھی جو مجھے ایک شخص تمہیں آپ کو یاد ہوگا میں یہاں حضرت سے جو فلاں ایمان ہے میں جا رہا ہوں اجازت ہے آپ آپ جانے میں نہیں آؤں گا چلو کبھی نالیاں پڑتی نہیں آپ کو مسجد جاتے ہیں اسی کا حضرت ہے ماشاء اللہ مولانا بتا دے میں ایسے بھی گیا تھا بچپن جب بات کروں گا وہ تو اس وقت 80 سال لے گیا نہیں کیا مجھے نیکی کی ضرورت نہیں میں نہیں چلوں گئے مجھے محلے میں گئے بوڑھے آدمی تھے ان کی عیادت کیا میری وجہ سے گئے آپ جا رہے ہیں ان کی عیادت کے لیے تو میں بھی چلوں گا نیکیوں کی قدر کرو نیکیوں کو ہر لوگوں نیکیوں ہر شاہ رمضان آیا ہے نیکیوں کی طرف سبق کرو سادک مغفرت نیکیوں کی طرف سبق کرو نیکیوں کی طرف برائیوں سے بچو اخیر رمضان میں ہمیں بہت اپنے لڑکیوں سے کرتے تھے متوجہ ہو جاؤ چل نہیں دی لڑکی شاہزادیوں کو بھی کرتے تھے
يتوجهون الناس قالوا بلى إن جاء في قدر بعض بعض من الجنوب نجي سبت لهم نجي كذا كذا وسبت نجي قالي بلو كذا كذا يا لاني جالس كذا كذا بس كي قدر خود نجي أكرم شنن راتي شنن أخير من أبني كمر كو ما جت جت تيالي مستعيد ولا لا بارا الله تعالى نقول القرآن ديا القرآن ديا الشيطان يقول ويا حديثا يسوى الآن القرآن يسيد على ديا هاو بسيد كيش الدوزين يمكن تلا جائعين لتاسا ديكا يسيد بيأميكيا الله کے معظم شخص اسے بھی علمی کیا جس کی اللہ نے تعلیم دیا اسے اس کی توحید کیا کیا نتیجہ ہوا ہے اس میں سب اس زمان کو دی تو میں نے کہا ہوا تھا بات وہاں تک تھی جا رہے سے بولے تھا بول پر آدمی کچھ نہ نہ مانا نا آپ نے حاملہ کرا کے چھوڑ دیتے ہیں آگے کیا کر آگے کی سوچتے آپ یہ بہت عام بات ہے لوگوں کی جو یہ لانا ہوگی صاحب دنیا دارو آگے کیا ہوگا میں نے آگے آپ کی کیا پراٹھی کہتے ہیں پراٹھے ہاتھ میں روک دیجیے چپ یہ ہمارا پراٹھا ہی نہیں ہم نے تمہارا قرآن ہم نے دے دیا اب تم پراٹھی کر رہے ہو کہہ رہے ہو پراٹھی کر رہے بہت بڑا آدمی تھا کہ ہم کیا لیکن ڈر لگ رہا تھا کہ وہ ڈر ڈر دیجیے میں نے کہا وہ اچھے میں دیکھو کوئی کیا بڑا نہیں دیکھتا آگے کی آگے کی یہ ہے کہ جو پراٹھے کر رہے ہو نا ایک ہی پر ہم نے ہاتھ بھی بنا دیا تو پراٹھا لیکن زمین میں ملا ہے تو اللہ کا شکر ہے جری آدمی پاس رہنے سے کسی سے درد ہو جائے ہمارے بمبئی کے ایک آدمی آدمی نکالے ہوئے نکلا تھا وہ لوگ جانتے ہیں آگے تم کو کہتے ہیں ضرورت کہاں سے آئی صاف بات ہے ماشاء اللہ ہوتا سب نہیں بن رہا ہوں حق بات حق بات آپ بات ہم تمہاری وجہ سے ایک ادنا چیز کو آدھا پر برتری نہیں دے سکتے ہے وہ اپنی جگہ پر ہے مال دولت سب کچھ اپنی جگہ پر اللہ کی نعمت ہے اللہ کی نعمت ہے اس کی ناقدری نہیں کوئی کر سکتا مگر اس کو بڑھا بھی نہیں سکتا قرآن نہیں سکتا ضرورت سب ہو جائے گا تین دن آپ اللہ نے ہم کو رمضان میں لوگوں کی توفیق دی خود رمضان میں آیا رمضان ہی آیا بہت کرتے تھے بڑے کر کرتے ماں محمد رام صاحب اخیر بہت کرتے قدر کرو ارے مالک کس کو رمضان ملے گا کس کو نہیں ملے گا ہم رمضان رمضان ہیں بات اس چیز کے اس سے ہزار کے ہم رمضان دل سے دعا دی ہم سب کے لیے رمضان مجھے باتیں مکھن میں سے ہو جائے دیکھیے مولانا بات پڑھتے ہیں شادی جو بچیاں یہاں پہ پڑا ہے ایک لڑکا بھی شادی نہیں سے پڑا ان کے گھر بھی گیا ہوں بنگال ہری گجراتی تو نہیں آؤں بنگال نہیں آؤں اور کیا مدرسے پہ کہتے ہیں میں مدرسے میں گیا نہیں بنا کرتے بلا تو نہیں رہتے کم مل جاتے ہیں کم لوگ رہے ہیں بگو جو مشال جی کے نام سے تو وہ لوگ نہیں گئے ہیں بچے بنگال نہیں گیا بہت مانگا بہت مانگا بہت جگہوں میں لے گیا بہت ملکوں میں لے گیا عزت کے ساتھ گیا لیکن بہت بڑے آدمی تھے مجھے کئی ملکوں سے عزت ہوا ان کا بہت ہے کیا مانا خود وہ بہت بڑے آدمی تھے خود کچھ تھے وہ سمجھ لیں گے کیا بات ہے مانا کسی بارے پر آپ سے کسی کی سوال نہیں کر کے کیوں جا رہے ہیں خود بولنا پہنچایا کہلایا اس کو آپ کی آپ ہی اللہ پڑھنا اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو دین متی پر کا
عن عنك. ہمارے حضرت محمد مجمع تشریف جاتے تھے اسپتال وغیرہ کہیں کہیں جب نکلنے لگتے تھے سب ڈاکٹر آگے پیچھے ہو جاتے تھے ان کے استقبال میں محمد مجمع صاحب بزرگی مشہور سب مجھ سے مارا تھا. دیکھیے ہم نے پورا دن بھی نہیں اختیار کیا ہے لیکن یہاں ناقص دن ہم نے اختیار کیا ہے ناقص دن. جب بھی ایسے ہوئے ڈاکٹر جی کے پیچھ پیچھے لوگ دوڑتے تھے یہ ہمارے پیچھے دوڑ رہے ضرور کہتے تھے یہ بات ہے. فرماتے تھے بیٹھے رہتے تھے ان پر دیکھیے کام رہا یہاں جا کے بیٹھے ہوں گے ایک پتھر بھی کوئی نہیں وہ بڑے اللہ کو بولے بدلا بڑا سنا ختم کیا دعا کیا یہاں کچھ نہیں تھا بیچ پتھر نیچے اسی میں آئے تو بولتے ہم لوگ بیٹھے رہتے تھے کمرے میں بتی بہت زمانے میں جانے کی یہ بات کرنا ہوں سب نصیحت کی بات ہے بیٹھے تو بہت چاہے ایک گھنٹے کو بولتے نہیں جی بس بولتے ہی یہ بھی نہیں کہتے تھے اندھیرا ہے بتی کبھی بھی نہیں کہا کہ بتی چلی گئی بتی چلی گئی ہم نے سب کے مزید بیٹھے سب نے ضرورت چلی گئی مارا تھا نہیں کرتے خاموش اندھیرے میں خاموش پتا بڑی مارا میں تو نام ہمیشہ میرا بیٹھا شہرا میرا اڑا دیا خاموش اندھیرے میں بیٹھے رہے اتنی بتی آ جاتی آگے آدھا گھنٹے سب ضرور بولتے تھے اسے کچھ نہیں بولتے تھے شروع میں جب کہ گئی نہیں کچھ اب آئی اسی طرح مہاراج کو نہیں مانا جاتا ہے اچانک ضرور کرتے انتظار کرو ہم تو سب انتظار کر رہے تھے روشنی میں جب آئی ضرور ایسی ایمان اچانک آ جاتا ہے ضرور کر سکتے جب جاتے کبھی کرتے سب کو دیکھا ہوتا ہوتا ہے ضرور کرتے ایسے گئی اسے ضرور کر دیتا پتا بھی چلتا کیا کر رہے ہیں کیا یعنی سب لوگ بیٹھے جا رہا تھا بیٹھا ماحول لگتا ہے وہ گئے چپ چاپ بیٹھے کوئی بولتا نہیں وہ بول جاتے ہیں کیا بولے ارے اندھیرے سارے بولتے ہیں وہ نہیں سب خاموش لیکن جب بتی آتی تھی وہ رکھ کر دیتے دیکھیے مارا ایسی اللہ کا ایمان آ جاتا نور قلب ایسی نور قلب آ جاتا اچھا اللہ کا تھا منتظر بتائے منتظر ہو ایمان کے بھی تین درجات ایمان کے بھی درجات ہیں اول درجہ ادرا شہادت ہے شہادت سمجھے سب سے ضروری ہے خالی مولوی میں سب کے لیے ضروری ہے سب کہ دین عام ہے سب کے لیے ضروری ہے سب کو ایمان بڑا ضروری ہے سب اور مرد سب کو ضروری ہے سب کو ضروری ہے ایمان درجات کے لیے ایمان ہے ایمان میں علم کے لیے درجات پہلا کرنا اجراء شہادت الحسان شہادت کو جاری کرنا زبان پر ایمان کا پہلا درجہ اشہد ان لا الہ الا اللہ اشد الحق اور مرد کے لیے ضروری ہے اس کرنے کو بڑے زبان پر جاری کرے تب ایمان میں داخل ہوگی اجراء شہادت الحسان زبان پر شہادت کو جاری کرنا یہ ایمان کا پہلا درجہ ہے اور ایمان کے بعد نور ملتا ہے وہ آخری درجہ ہے اور درمیانی درجہ ہے اس نور ایمان کے منتظر ہو جائے یا دوسرا درجہ ہے شبر کی سب نے رکھتے ہیں کو پتا کروانا بنی علم درجات علم کے لیے درجات ہے پہلا درجہ ہے کہ اجراء شہادت الحسان زبان پر شہادت کو جاری کرنا یہ ایمان کا پہلا درجہ ہے اور ایمان کے بعد نور قلب ملتا ہے اس کا انتظار کرنا یہ دوسرا درجہ ہے اور نور قلب مل جانا یہ آخری درجہ ہے. جب ہم لوگ چاہیے نہیں وہاں سے کریں تو اگر ہمارے لیے تمہیں تو لگے ہوئے ہو بزرگ ہوئے لگے ہوئے ہم اسے ادھر ادھر بھی ہو جاتے ہیں لگے تو مجبور پڑے ہوئے ہیں
سبع عبادات منزل الزوجة الله يجزي سبق الله يقبل كل أمد عبادتين يراو الشهادتين التي تعتبر الشهادتين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله لذلك أن إيمان قد فعل الدجال نہیں جاتی کرو گے ایمانی پہلے درجہ بھی نہیں آتی. دوسرا درجہ یہ ہے مگر تیسرا درجہ یہ ہے کہ نور ایمان مل جائے. اللہ جائے بھی قلبی نور ہو بھی دمی نور ہو بھی شاعری نور ہو بھی جو ہے نہیں پڑھی ہوئی پڑھی جاتی ہے. ہم ہمارا اور اللہ صاحب مکہ معلوم میں حرم میں جا رہے ہیں تو مجھ سے پوچھتے رہتے ہیں باقی اللہ کے تب بہت بڑا لوگ ان کو کیا سمجھتے ہیں مانا نہیں. اچھا یہ دعا تو فجر پڑھی جاتی ہے ازہر پڑھ جاتی ہے ازہر پڑھے تب میرا حضرت سے پڑھنا نہیں کیا پڑھنا چاہیے بھائی اللہ میرے دل میں نور پیدا کر میرے آنکھوں میں نور میرے بل اللہ وجہ کی گل بھی نور ہوں کہ زمین نور ہوں کہ شاعری نہ ہو وہ آدمی نور ہے ہمارے خون میں بھی نور پیدا کیجیے ارے بالوں میں نور پیدا کیجیے آنکھوں میں سرم نور پیدا کیجیے. تو حضرت نے پوچھا کہ یہ دعا فجر کے مشہور لکھا ہوا ہے کہاں اگر فجر کو نہ پڑھے اس وقت پڑھے ہر وقت سامنے نہ کوئی پڑھ نہیں چاہیے ہر وقت ہی دعا ہے. ان بزرگوں کو بھی اپنے اصلاح کی چند کی آخر تک بعد میں نماز پڑھنے کھڑے ہونے سے پتہ نہ نیت مانی پھر بات کرتی کچھ نیت میں کچھ کسر بات ہوئی بہت پڑے وہ اخیر زمانے میں واقعی مولانا حسن تھے دائرۂ احکام کو پوری طریقے سے پابندی سے کوئی بھی عمل کرتے تھے. برمے برما کہ جاتے تھے وہ لوگ کہتے تھے مجھے معلوم کرنا جب میں مجھے بلا رہا تھا تعریف کرنا مجھے اتنا سمر کرانا چاہتے ہیں مجھے بلا رہا ہے جس بند میں گئے اسے میں کھانا کھا لیا مولا جس بند میں گئے جس بند جس مجلس میں گئے اس کو میں کھانے بجائے خانقاہ کہوں خانقاہ بنا لیا. آپ کو معلوم ہے ہر بات شہید جامع مسجد سے نکلی اس کے ادھر بہت مشہور ہوئی بدکار عورت تھی مشہور اس کا مکان تھا مولانا گئے تھے وہ جانتی تھی کہ شاہ انڈا کے خاندان کا نواسا ہے یہ تو جانتے ہی نہیں یہاں کون نہیں جانتا ہم لوگوں کو ہم جانتے ہیں ہندو بھی جانتے ہو دشکوں کو کون نہیں جانے گا شاہ سے تشریف لے گئے گھر کٹا ہے نکلائے گا کہاں کون ہے کہاں سائے ہیں لے آیا بھی کوئی ہوتا ہے جو چیز روپیہ پیسہ گئے ہوئے یہ کہا نہیں ہم کو سناتے ہیں ہم کو سناتے ہیں تب ہم وہی دیتے ہیں جتنی قدر ہم نہیں دیتے ہیں تو ہم کو سناتے بھی تب دیتے ہیں. تم تو مجلس کون تھی لڑ کی چکے اور گانا بجایا تو وہی پتا ہم کو سناتے ہیں پتا جی گویا ہوگا بیٹھا دیا اندر ہم کو بہت واقعہ ہے بڑے تو کوئی بتا رہے بیٹھا دیا اس کو وہاں شہید ہوا بیٹھے وہ سمجھے کہ جب بھیک مانگنے آیا ہے تو کچھ گانا لگاتے ہیں گانا لگاتے رہتے ہیں زمانے میں تو لوگ کہاں کہاں کچھ سناتے ہیں کب دیتے ہیں کہاں کی محفلی گانے بجانے والی ہے بڑا تو بجایا اب کہنا سستا بولو اشانتی جو سب بارش اور سب ناچ گانے والی اور مان بچھائے اور بسم الله الرحمن الرحيم والدين والزيتون وطول سينين وهذا البلد الامين لقد خلقنا الانسان في احسن تقويم ثم رددناه اسفل السافلين الا الذين
آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. وما يكذب ببعض الدين ليس الله جنب الحاكمين. فإن جئت بكسب فأتهم والدين والزيتون بكسب فأتهم والدور بكسب فأتهم خان الكعبة بكسب دار كسب عليهم والدين والزيتون وتوفي سيدي وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أهل كذب وكذب أهل تعبير عائشة أولادي كثير جمعي كثير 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 لوگوں نے حاصل تقوی میں بدل کیا اسی کو سمجھ لیا حضرت نے ان شاء اللہ اور پھر سمجھ لیا کہ اس مناسبت سے پڑھنا ہے حضرت حضرت نے ان شاء اللہ سم بنا تو تھا تو ساتھ ہی پھر لگاؤں گے لگاؤں ارزنی عمر کی طرف اس وقت تم جوانی میں ہو اس میں ہو تو تم کو مٹ کر دیا ارزنی عمر میں سب سے خراب عمر میں جانا ہوگا 80 سال کے ہوگی پوری تو بدل جائے مگر ایمان لائے وہ ہمارے ساتھ لے گئے اللہ سے آج پر علت دینا آمن وہ عامر ہوں اجر ان کے لیے وہی عورتیں یہی مرد جو اردل عمر میں جاتے ہیں اللہ کے درجے ہوں گے ان کے لیے بہترین رزق اللہ دے گا پڑھا ہے تقریب کیا ہے اور یہ سب مہندی لگائی ہوئی تھی سب مہندی اپنے ہاتھوں پر رنگ لے تو مہندی کی سرخی سرخی سے زیادہ ہے خون کیا مہندی سرخی تر ہو گئی اتنا اور ایسا پاس کا اثر ہوا اس رنگنے کو ایسے مہندی کی جائز کیا خون دبرنے لگا تو حضرت فرمائے کہ سب کو دل کو مضبوط کرو تم جس سے چاہو نکاح کر لو گے سب نے اسی طرح نکاح کیا وہی عورتیں جہاد میں دی گئی وہی عورتیں سنانے لگا یہ واقعہ تو مان لیجیے وہ سناؤ گیا بڑی عورتیں گئی بہار میں بجٹ ہوئے گھوڑے کے دادے ہوئے گھوڑے کے چلے چلے وہی عورتیں جنازے میں مر پائی گھوڑوں کے لیے دادی دے دی مجاہدین کے ساتھ آتی تھی جب وہ ضروری ہوتی تھی ان کو پانی پلا دی تھی مرہم پٹی کر دی تھی کسی نے کہا ہم سے تو اس زمانے میں جب اتنی نازک نعمت میں آپ تھی وہ زمانہ اچھا تھا یہ زمانہ اچھا ہے کہا یہ زمانہ اچھا ہے جب جب اللہ کے ایشور وہی اوپر کو پڑھا رہا وہ ہماری زندگی اللہ کی فرمانیوں میں گزر رہی تھی یہ زندگی اللہ کے اطاعت میں تو یہ ہے اور یہ بھی کہا اس زمانے میں ہم کیا تھے خواہشات اب ہمارے ایمان کی وہ قوت ہے کہ پہاڑ پر رکھ دے ڈرا ڈرا ہو جائے گا انہیں اور پڑے گا ایمان پہاڑ پر سب نکل پڑا ہے گر رہا ہے پہاڑ بردار نہیں کر سکتا ہمارے ایمان کو گھوڑے گا کہا کہ وہ ایمان اچھا تھا یہ کہا کہ وہ تمہارا آئس اور شرط کا تھا لیکن اللہ کے نافرمانی میں گزر رہا تھا یہ زمانہ اگرچہ ہم تنگی میں ہیں لیکن خدا کے فرما برداری میں گزر رہا ہے کہا یہ کرنے کی کہا وہ لیں گے جس بند لیں گے اسے میں اللہ تعالیٰ کو بڑا مقام دے جب وہ نکلنے والا نا یہ بات رکا کر کے تو شاہی تو آج ایک عورت تھی نا کہا اشد استعمال تم نے تو اپنے خاندان کی مٹی کر دیا ایسی جگہ جاتے ہو ڈر رہا ہوں کوئی بڑی آزادی تھی اور تم کیا ہم مان ہم تو کچھ دن ہم عزت سمجھیں گے جبکہ دیکھنے کے بوٹے اور شہرتے ہمارے چہرے پر سیاہی چونا لگائیں گے
और बैठ के चौकी चांदी चौक में घुमाएंगे और उस वक्त मैं ये सब काम कर रहा हूँ तो उस वक्त मेरी इज्जत होगी। उन्होंने जिल्लत उस दिन मेरी इज्जत होगी चांदनी चौक में दिल्ली की एक काशा फिर होगा कार।